جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جناب مولا کائنات علی المرتضی کرم اللہ وجل کریم کے فضائل مناقب, آپ کی عظمت اور آپ کی فضیلت کا یہ سلسلہ کلام جاری ہے کہ شجر جب حرف زن ہوتے ہیں تو اونچے بول پڑتے ہیں, علی کا ذکر آ جائے تو شجر بول پڑتے ہیں. علی کے ذکر میں یارو چپ رہنا ممکن نہیں ہے, زبانیں چپ بھی ہو جائیں تو چہرے بول پڑتے ہیں. جناب مولا کائنات علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات جو ہے وہ ایسی ذات ہے کہ آپ نے ساری زندگی عقیدہ توحید اور عقیدہ ختم نبوت کا بیک وقت جو ہے تحفظ کیا. علی عظیم ذات ہے, علی بلند و بالا ذات ہے, علی کائنات میں بھی عظیم ہے, معظم بھی ہے, کریم بھی ہے, مکرم بھی ہے. علی کائنات میں لائق احترام ہے اور محترم ہے. علی کے بغیر نہ چار مکمل ہوتے ہیں نہ پانچ مکمل ہوتے ہیں. اگر غور کیا جائے تو علی نے علم کی مدد نہیں کی بلکہ مولا علی نے علم کی مدد کی ہے, علم نے علی کی مدد نہیں کی. جناب علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم نے علم کی مدد کی ہے, علم کو بلند کیا اور عام کیا. علی کا نام اپنا معنی, اپنے مفہوم اور اپنے مطلب کی طرح بلند ہے. علی کا معنی بلند ہے, فقط بلندی نہیں بلکہ جہاں پہنچ کے بلندیاں معراج محسوس کریں. علی کا نام بلند, علی کا کام بلند, علی کی سیرت بلند, علی کی صورت بلند, علی کی گفتار بلند, علی کا کردار بلند, علی کی فکر بلند, علی کی سوچ بلند, علی کا رویہ بلند, اور علی کا طرز عمل بلند, اور علی کا جینا بلند, علی کا بیہیویئر بلند, اور علی کا دنیا سے جانا بلند. علی جیے بھی بلند اور دنیا سے رخصت ہوئے تو بلند. آپ آئے تو کعبہ میں, گئے تو مسجد میں, یہ بلندی ہی ہے. علی کا آنا بلند, علی جس گھر میں پیدا ہوئے وہ گھر بلند ہے, جس گھر سے دنیا سے رخصت ہوئے وہ گھر بلند ہے. علی کا مزاج بلند, علی کا کام بلند, علی کا نام بلند, علی کی گفتگو بلند, علی کی رفتار بلند, علی کا معیار بلند, علی کا سخن بلند, علی کا سلام اسلام بلند, اور علی کا کلام بلند, علی کا مشورہ بلند, علی کا اسلام بلند, علی کی تینت بلند, علی کی طبیعت بلند, علی کی نیت بلند, علی کی شخصیت بلند, علی کا نسب بلند, علی کا حسب بلند, علی کی زوجہ بلند, علی کا شہزادے بلند, علی کا باپ ابو طالب بلند, علی کی ماں فاطمہ بنت اسد بلند, علی کا دادا عبد المطلب بلند, علی کا شجرہ بلند, علی کا نبی بلند, علی کا خدا بلند. علی نے جن کو مشورہ دیا وہ خلفاء بلند, علی نے جن کی خلافت کو مانا وہ خلفاء بلند, علی نے جن کو صدیق مانا وہ بلند, علی نے جن کو فاروق مانا وہ بلند, علی نے جن کو ذی النورین کہا وہ بلند, علی نے جن کو پڑھایا وہ بلند, جن کو سکھایا وہ بلند, جن کو آگے بڑھایا وہ بلند, جن کے آگے رہے وہ بلند, جن کے پیچھے رہے وہ بلند. گویا علی معیار عظمت و قبولیت ہے اور معیار حق و باطل ہیں. علی جن کے ساتھ رہے ان کو بھی پہچانو, جو علی کے مقابلے میں آئے انہیں بھی جانو. علی کو سمجھنے کے لیے ذہن میں بلندیاں ہونی چاہیے. علی کو پست ذہن سمجھنے سے قاصر ہے. جو پست ذہن کے لوگ ہیں وہ علی کو نہیں سمجھ سکتے. علی نہ کسی تنگ دل میں آتا ہے, نہ علی جو ہے وہ کسی سنگ دل کے دل میں آتا ہے. یہ بات بڑی لائق توجہ ہے جو عرض کرنا چاہوں گا. علی نہ کسی تنگ دل میں آتا ہے, نہ کسی سنگ دل کی سمجھ میں آتا ہے. علی بہت بڑی درسگاہ ہے. علی کو سمجھنے کے لیے طبیعت میں پیار ہونا چاہیے. علی کو سمجھنے کے لیے اور جاننے کے لیے سلمان ہونا چاہیے, سرشت میں ابو ذر ہونا چاہیے. علی بلند ہے اور علی کی بلندیوں کو سلام ہے. اللہ آپ کو مجھے دسترخوان علی کی بلندیاں سے ریزہ چینی کرنے کی, اکتساب کرنے کی. انا مدینۃ العلم والی بابہا, انا مدینۃ الحکمت والی بابہا. علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم کے علم و حکمت کے اس دریا سے آپ کو مجھے جرے پینے کی اور فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے.